دکان سے 140 عدد موبائل جو کہ مختلف قسم کے قیمت کے موبائل کے پیک شدہ، اس کے علاوہ 10 لاکھ روپے نقد کیش، یو ایس بی، لیپ ٹاپ، مختلف قسم کے موبائل سے اٹیچ آئٹم جو ہے وہ چوری کر کے دے گئے ہیں۔ زیادہ پولیس اسٹیشن والوں نے اس کا رپورٹ درج کر کے اس پر ڈی پی او صاحب اور ہمارا آر پی او صاحب مردان جو ہے انہوں نے ایکشن لے لیا، کیونکہ انڈریس کیس تھا اور کافی زیادہ بازار میں اس حوالے سے تاجر برادری نے جو ہراس پھیر کیا۔ جواد خان کے سربراہی میں ڈی پی او صاحب نے ٹیم کنسٹیٹیوٹ کی، اس کے ساتھ ہمارا ایس ایچ او صاحب آصف خان، اسی طرح ہمارا انویسٹیگیشن انچارج ایسے ہی حامد خان ٹیم کا حصہ بنے۔ انہوں نے فرسٹ آف آل دکان کا وزٹ کیا، ادھر سے جتنے بھی فنگر پرنٹ تھے وہ اٹھا لیے، اس کے